बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 2 फरवरी 2026 रोज़ सोमवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के हरमा बदलती हुई सूरत हाल, सऊदी अरब की बदलती हुई खबरों पर नजर रखने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। रमज़ान मुबारक के चांद के रोए से मुतल्लिक सऊदी सुप्रीम कोर्ट का अहम ऐलान। रमज़ान मुबारक के चांद के रोए से मुतल्लिक सऊदी सुप्रीम कोर्ट का अहम ऐलान। माह मुबारक की आमद में चंद दिन बाकी रह गए। यकम रमज़ान मुबारक की मुमकिन तारीख भी सामने आ चुकी है। तफसीलात के मुताबिक दुनिया भर में रमज़ान मुबारक की आमद में अब 3 हफ्तों से भी कम वक्त बाकी रह गया है। इस दौरान सऊदी अरब की सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जारी एलामिया में सऊदी अरब में रहने वालों से अपील की गई है कि 17 फरवरी की शाम को सऊदी अरब में रमज़ान मुबारक का चांद देखने की कोशिश करें। चांद नजर आने की सूरत में अपनी शहादत को मुतलका हुकाम तक पहुँचाएँ। दूसरी जानब माहिर फल्कियात प्रोफेसर डॉक्टर फ़हीम हाशमी ने साइंसी बुनियादों पर रमज़ान मुबारक और ईद उल फितर और ईद उल अज़हा की मुमकिन तारीखों की पेशगोई कर दी। उनके मुताबिक पाकिस्तान में रमज़ान मुबारक का चांद 18 फरवरी को नज़र आने का कभी इम्कान है, जिसके नतीजे में यकम रमज़ान 19 फरवरी को होने की तवक्को है। प्रोफेसर डॉक्टर फ़हीम हाशमी का कहना है कि फल्कियाती हिसाबात और चांद की पैदाइश और रोयत के साइंसी तजिए की रोशनी में ये अंदाज़ा लगाया गया है। नामुकम्मल या बग़ैर तस्दीक शुदा डॉक्यूमेंट पर और मुसाफरों की आड़ में पेशावर भिखारियों को बैरून मुल्क जाने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला ने कहा है कि नामुकम्मल या बग़ैर तस्दीक शुदा डॉक्यूमेंट के हामिल किसी भी मुसाफिर और मुसाफरों की आड़ में पेशावर भिखारियों को बैरून मुल्क जाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। वज़ीर दाखिला पाकिस्तान ने जना इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दौरा किया, जहां उन्होंने इमिग्रेशन काउंटर्स पर जारी अमल का तफसीली जायज़ा लिया और बैरून मुल्क जाने वाले मुसाफरों से मुलाकात करके इमिग्रेशन से मुतल्लिक बराह रास्त मालूमात हासिल की। वज़ीर दाखिला ने सऊदी अरब जाने वाले बाद मुसाफरों के ट्रैवल डॉक्यूमेंट खुद चेक किए और FIA हुकाम को चंद मुसाफरों के कागज़ की तस्दीक की हदायत की। इस मौके पर बाद मुसाफिर अपने सफ़र, मुलाजमत और डॉक्यूमेंट से मुतल्लिक सवालात के दुरुस्त जवाब देने से कासिर पाए गए। वफाकी वज़ीर दाखिला ने नामुकम्मल और गैर तस्दीक शुदा डॉक्यूमेंट के हामिल 3 मुसाफरों को बरवक्त रोकने पर FIA के असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर आमिर लशारी की हौसला अफजाई की। उन्होंने कहा कि फ़र्ज शनासी की आला मिसाइल कायम की हैं और किसी भी मुसाफिर को किसी सूरत भी डॉक्यूमेंट कंप्लीट किए बगैर बैरून मुल्क जाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी, क्योंकि बहुत से लोग सऊदी अरब जाकर वहाँ पर पेशावर भिखारी बन जाते हैं और पाकिस्तान का नाम बदनाम कर रहे हैं। 20 लाख आज़मीन उनको हरमैन रेलवे की सहूलत फ़राहम करने का टारगेट। सऊदी अरब के नायब वज़ीर और ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी के चेयरमैन का कहना है कि हज सीज़न में आज़मीन के ट्रांसपोर्टेशन का प्रोग्राम उनके घरों से निकलने और वापस उनके जाने तक होता है। अखबार के मुताबिक जद्दा में हज और उम्रा कॉन्फ्रेंस के एक सेशन से खिताब करते हुए उन्होंने कहा था कि फ़िज़ाई ज़रिए से आज़मीन हज के लिए 30 लाख सीटों का इंतज़ाम किया जाता है। सामान के बगैर हज का गुज़श्ता तजर्बा वो काफ़ी कामयाब रहा, जिससे गुज़श्ता साल 7 लाख हुज्जाज मुस्तफ़ीद हुए और इस साल हज सीज़न में उसके दायरा अमल में मज़ीद इजाफा करते हुए 10 लाख आज़मीन तक ये सहूलत पहुँचाने का इरादा है। उन्होंने कहा नुस्ख पोर्टल और सऊदी एयरलाइन के पार्टनरशिप से आब ज़मज़म की सहूलत हाजियों को कामयाबी से मुहैया की जा रही है। ज़मज़म के कैन उनके मुल्कों में पहुंचा दिए जाते हैं, जिससे उन्हें आसानी होती है। हरमैन रेलवे सर्विस के बारे में उनका कहना था पिछले साल 10 मिलियन मुसाफरों को यह सहूलत फराहम की गई, जबकि इस साल हमारा टारगेट 20 मिलियन तक का है। हज सीज़न में मेडिसिन वो पहुंचाने के लिए ड्रोन्स का इस्तेमाल किया जाएगा, जिसमें मेडिसिन और ब्लड सैंपल्स भी होंगे। सऊदी अरब के वज़ीर सेहत के मुताबिक हज सीज़न में मेडिसिन और ब्लड सैंपल्स के मुंतकली के लिए ड्रोन टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल को मज़ीद फ़रोग़ दिया जाएगा। सऊदी अरब आज भी जो उनका कहना था कि किंग अब्दुल अजीज़ के वज़ा करदा खिदमत के तरीक़ाकार पर अमल पैरा है। बानी सऊदी अरब उन्होंने 1952 में वाज़ेह हदायत की कि आज़मीन हज की सेहत का हर तरह से ख्याल रखा जाए। उन्होंने हर हज मिशन में डॉक्टर को तैनात करने की हदायत की थी। अगरचे उस वक्त डॉक्टरों की किल्लत थी, मगर सऊदी अरब की जानब से हाजियों की सेहत अव्वलीन तरजीह थी। वज़ीर सेहत का कहना था कि सऊदी अरब के विजन 2030 के टारगेट के तहत आज़मीन हज की खिदमत के मेयार को बेहतर बनाते हुए मुतअद्दिद हुकूमती इदारे खिदमतें जो ज़ियाफ़ुर रहमान प्रोग्राम है उससे मुंसलिक हैं। इस साल हज सीज़न में मेडिसिन और ब्लड सैंपल की मुंतकली के लिए ड्रोन नेटवर्क में इजाफा किया जाएगा, जिसके लिए मुतल्लिका कंपनियों से ताउन जारी है। रवायती गाड़ियों के ज़रिए जो मेडिसिन या सैंपल मुंतकिल किए जाते थे उनमें 1.5 से 3 घंटे का वक्त लगता था, मगर ड्रोन के ज़रिए ये दौरानिया 5 से 10 मिनट का हो जाएगा,
جس سے طبی خدمات میں مزید جو بہتری کا معیار سیٹ ہوگا۔ لیبر قوانین جو ہے اور ملازمت کے معاہدوں کی شرائط اور اوورسیز جو پاکستانی ہیں وہ کن ضوابط کا خیال رکھیں۔ سعودی عرب میں رہنے والے جو پاکستانی ہیں، بیورو آف امیگریشن اینڈ اوورسیز امپلائمنٹ، انہوں نے جو ہے ان کے لیے ایک وسیع آگاہی مہم کا آغاز کیا ہے، جس کا مقصد بیرون ملک مقیم پاکستانیوں اور بیرون ملک روزگار کے خواہش مند لوگوں کو مقامی قوانین، ضوابط، نئی پالیسیز اور محفوظ امیگریشن کے اصولوں سے آگاہ کیا جائے۔ یہ مہم ایسے وقت میں شروع کی گئی ہے جب انسانی اسمگلنگ ایجنٹس کی سرگرمیوں اور غیر قانونی امیگریشن کے نئے رجحانات سامنے آ رہے ہیں، جن کے باعث کئی پاکستانی اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ بیورو آف امیگریشن کے مطابق اس مہم کا مقصد یہ یقینی بنانا ہے کہ بیرون ملک جانے والے پاکستانی شہری تمام قانونی تقاضے پورے کریں اور وہاں کے قانون سے واقفیت حاصل کریں۔ مہم کے تحت جاری کردہ تشہیری مواد میں واضح طور پر جو ہے بتایا گیا ہے کہ غیر قانونی جو ایجنٹس ہیں یا انسانی اسمگلنگ کے ذریعے سفر کرنا نہ صرف جرم ہے بلکہ جان لیوا بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ شہریوں کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ صرف حکومت پاکستان سے منظور شدہ اور لائسنس یافتہ اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر سے رابطہ کریں اور پروٹیکٹر آف امیگرینٹ کے دفتر میں رجسٹریشن مکمل کیے بغیر ملک سے روانہ نہ ہوں۔ آگاہی مہم میں اوورسیز پاکستانیوں کو مقامی قوانین کی تازہ ترین معلومات فراہم کی جا رہی ہیں۔ سعودی عرب کے حوالے سے مہم میں سب سے پہلے جو اہم نقطہ اجاگر کیا گیا ہے وہ مخصوص ادویات کے بارے میں نئی پابندیوں کا نفاذ ہے۔ سعودی قوانین کے تحت چند ادویات جن میں اینگزائٹی اور ڈپریشن کے علاج میں استعمال ہونے والی ادویات اور درد کی ادویات شامل ہیں، ان کے لیے ایڈوانس ای کلیئرنس لازمی قرار دی گئی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بیرون ملک سفر سے پہلے مسافر کو سعودی فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی کے کنٹرول ڈرگ سسٹم پر اپنی ادویات کے حوالے سے رجسٹر ہو کر آن لائن اجازت نامہ حاصل کرنا ہوگا، ورنہ سرحد پر یا ٹرانزٹ کے دوران جو ہے ادویات ضبط یا مسافر کو حراست کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ سعودی لیبر قوانین، رہائش کے اصول اور ملازمت کے معاہدوں کی شرائط پر بھی خصوصی توجہ ضروری ہے۔ یہاں آنے سے پہلے معاہدے میں تنخواہ، کام کے اوقات اور ٹائم، قواعد، رہائش کے معیار اور صحت یابی کے انتظامات واضح طور پر درج ہونے چاہئیں۔ بیورو آف امیگریشن کا کہنا ہے کہ سرکاری منظور شدہ ایجنٹ کے ذریعے ہی معاہدہ کریں۔ معاہدے کی زبان اگر قابل فہم نہ ہو تو ترجمہ یا قانونی مشورہ حاصل کریں۔ کسی بھی غیر واضح شق پر دستخط نہ کریں تاکہ بعد میں آپ کو کسی بھی قانونی جو پیچیدگیاں ہیں اس کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ کفیل کے انتقال جو ہے اس کی صورت میں اقامے کی تجدید کیسے ہوگی؟ سعودی عرب میں پرائیویٹ شہریوں کے زیر کفالت کام کرنے والے غیر ملکی کارکنوں کے اقاموں کا اجراء اور تجدید جوازات کے ذمہ ہوتی ہے، جبکہ کفیلوں سے اختلافات کو ختم کرنے کے لیے وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود آبادی میں خصوصی شعبہ موجود ہے، جہاں اختلافات کی صورت میں معاملات طے کیے جاتے ہیں۔ ٹویٹر پر ایک شخص نے جوازات سے دریافت کیا کہ میں سائے خاص اقامہ پر ہوں، کفیل کا انتقال ہو گیا جبکہ اقامہ ایکسپائر ہونے کے قریب ہے، تجدید کیسے کروائی جائے؟ اس کے جواب میں جو وزارت کی جانب سے بتایا گیا، وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود آبادی کے شعبہ گھریلو ملازمین کا تحفظ اور مدد، جسے عربی میں ادارہ دعم و حمایہ العمالہ المنزلیہ کہا جاتا ہے، اس سے رجوع کریں جہاں ایسے معاملات کو بہتر طور پر حل کیا جاتا ہے۔ واضح رہے، قانون کے مطابق کارکنوں کے اقامے کی تجدید کے لیے کفیل یا اس کے مقرر کردہ نمائندے کا ہونا ضروری ہے، جو جوازات سے رجوع کر کے کارکن کا اقامہ تجدید کروا سکتا ہے، جبکہ کارکن کو یہ اختیار نہیں کہ وہ اپنے اقامے کی تجدید کے لیے جوازات سے براہ راست رجوع کرے۔ یاد رہے، ڈیجیٹل سروسز کے تحت اقاموں کی تجدید اور دیگر معاملات جوازات کے ابشر سسٹم کے ذریعے انجام دیے جاتے ہیں، جس کے لیے جوازات کے دفتر سے رجوع کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ کفیل کے انتقال کی صورت میں اس کا نمائندہ یا وہ شخص جس کے پاس مختار نامہ وکالہ شرعیہ ہو، وہ اقامہ کی تجدید یا خروج نہائی جاری کرانے کا اہل ہوتا ہے۔ گھریلو ملازمین کے معاملات کمرشل ملازمین سے قدرے مختلف ہوتے ہیں، تاہم وزارت افرادی جو قوت اور سماجی بہبود کے زیر انتظام کمرشل ملازمین کے معاملات اور اختلافات جو ہیں ان کو دور کرنے کے لیے بھی کمیٹیاں کام کرتی ہیں جو کسی بھی نوعیت کے اختلافات کو حل کرتی ہیں۔ سروسز بلاک ہونے کے حوالے سے ایک شخص جو ہے اس نے دریافت کیا کہ کارکن کے خلاف مالی مطالبہ ہونے کی وجہ سے اس کی سروسز بلاک ہو چکی ہیں، اس صورت میں کیا اقامہ تجدید ہو سکتا ہے؟ اس کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا، جس غیر ملکی کارکن کے ذمہ کسی قسم کی خلاف ورزی کی صورت میں اس کی سروسز بلاک ہو جاتی ہیں تو اس کا اقامہ اس وقت تک تجدید نہیں کیا جا سکتا جب تک خلاف ورزی دور نہ کر لی جائے۔ خلاف ورزی دور ہونے کے بعد ادارے کو درخواست دی جاتی ہے، جہاں تمام امور کا جائزہ لینے کے بعد ہی سروسز بحال کی جاتی ہیں، جس کے بعد اقامہ کی تجدید یا دیگر معاملات انجام دیے جا سکتے ہیں۔
واضح رہے جس کے خلاف مالی مطالبات ہوں یا دیگر نوعیت کے مقدمات دائر ہوں تو عدالت کو یہ اختیار ہوتا ہے کہ وہ مدعی کی درخواست پر فریق مخالف کی سروسز بلاک کر دے یا اس صورت میں اس کا نام ECL میں بھی شامل کر دیا جاتا ہے جب تک معاملات ختم نہیں ہو جاتے اور سروسز بحال نہیں کی جاتی۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔